اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون صدق اللہ العظیم. اللہ پاک کا شکر ہے کہ اس کی توفیق اور عنایت اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نلین پاک کے تصدق سے ہم اس بابرکت محفل میں حاضر ہیں اور کمال درجے کا احسان ہے اس کی ذات کا کہ وہ ہمیں بار بار موقع عطا کرتا ہے کہ ہم اس کا اور اس کے محبوب کا ذکر کر سکیں. قرآن پاک کی سورۃ البقرہ میں سے جو آیت کریمہ میں نے تلاوت کی اس کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ سو تم مجھے یاد کیا کرو میں تمہیں یاد رکھوں گا اور میرا شکر ادا کیا کرو اور میری ناشکری نہ کیا کرو. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات کے وقت اتنا زیادہ قیام فرماتے کہ آپ کے پاؤں مبارک پر ورم آ جاتا. اور آپ فرماتی ہیں کہ میں نے ایک مرتبہ دریافت فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ایسا کیوں کرتے ہیں جبکہ آپ کے سبب اللہ تعالیٰ نے آپ کے اگلوں اور پچھلوں کے گناہ معاف فرما دیے ہیں, تو پھر آپ ساری رات اللہ کے حضور اتنا قیام کیوں کرتے ہیں کہ پاؤں مبارک پر ورم مبارک آ جاتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا مجھے یہ پسند نہیں ہے کہ میں شکر گزار بندہ بنوں, کہ کیا میں شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ تو اللہ کے حبیب ہیں, اللہ کے محبوب ہیں, معصوم ہیں, اور شکر گزاری کا عالم یہ ہے کہ ساری رات اس کے حضور کھڑے ہیں اور شکر ادا کر رہے ہیں. اور ایک حدیث مبارکہ, اور اس کے یہ متفق علیہ حدیث بخاری مسلم شریف کی, اور ایک حدیث مبارکہ ان کو امام ترمذی نے روایت فرمایا ہے, سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ اس کے راوی ہیں, فرماتے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ ایک شخص اگر روزہ رکھتا ہے اور صبر کرتا ہے تو جو اس کا درجہ ہے وہ اس شکر کرنے والے کے برابر ہے جو پیٹ بھر کے کھانا کھاتا ہے اور اس کے بعد اس کا شکر ادا کرتا ہے. یعنی ایک شخص کھانا کھاتا ہے اور اس کے بعد اس کا شکر ادا کرتا ہے کہ اللہ پاک تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے یہ نعمت دی, اور ایک شخص روزہ رکھتا ہے اور اس پر صبر کرتا ہے, دونوں کا جو درجہ ہے فرماتے ہیں کہ وہ ایک جیسا ہے. اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, ترمذی شریف کی حدیث مبارکہ ہے, آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو باتیں ایسی ہیں, دو خصلتیں ایسی ہیں کہ جس شخص کے اندر ہیں اللہ پاک اس کو صابر و شاکر لکھتا ہے اپنے ہاں, کہ یہ شخص میرے ہاں شاکر ہے, صابر ہے. اور دو خصلتیں ایسی ہیں کہ اگر وہ انسان کے اندر ہوں تو پھر اللہ پاک اس کو صابر و شاکر نہیں لکھتا. اب وہ دو خصلتیں کون سی ہیں؟ ایک خصلت کہ جب انسان دین کے معاملے میں اپنے سے بلند کو دیکھے اور اس کی پیروی کریں کہ یہ شخص مجھ سے زیادہ نیک ہے, مجھ سے زیادہ علم والا ہے, مجھ سے زیادہ عبادت گزار ہے, اپنے سے اوپر والے کی طرف دیکھے اور اس جیسا بننے کی کوشش کرے, اس کی پیروی کریں, ایک خصلت. اور دوسری خصلت دنیاوی طور پر, یہ تو تھا دنیا دینی طور پر, اور دنیاوی طور پر اپنے سے نیچے والے کی طرف دیکھے اور پھر اللہ کا شکر ادا کرے. دو خصلتیں جن خصلتوں کی وجہ سے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ پاک اس شخص کو صابر و شاکروں میں لکھ دیتا ہے کہ یہ میرا شاکر بندہ ہے. ایک خصلت کہ دین کے معاملے میں, نیکی کے معاملے میں, تقوی طہارت کے معاملے میں اپنے سے اوپر والے کو دیکھے, بڑے کو دیکھے, تو اس جیسا بننے کی کوشش کرے. اور دنیا کے معاملے میں, دنیا کے مال و دولت کے معاملے میں, دنیا کی نعمتوں کے معاملے میں جب آپ سے اپنے سے نیچے والے کو دیکھے, کم تر کو دیکھے, تو اس کو دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کریں. اور دو خصلتیں جس شخص کے اندر ہوں وہ اللہ اس کو اپنے حضور صابر و شاکر نہیں لکھتا. فرماتے ہیں ایک وہ اور اللہ تعالیٰ ایسے آدمی کو صابر و شاکر نہیں لکھتا جو آدمی دینی امور میں اپنے سے نیچے والے کی طرف دیکھے. ایک شخص اگر دینی امور میں, دین کے معاملے میں اپنے سے نیچے دیکھے کہ میں بڑا ہوں, یہ شاید دین میں تھوڑا کم ہے, اور دوسرا دنیاوی معاملے میں اپنے سے اوپر دیکھے,
ایک شخص کو دنیا کی نعمتیں ملی ہوئی ہیں اور اس سے زیادہ ہیں، یعنی اس سے زیادہ ایک شخص کو دنیا کی نعمتیں ملی ہوئی ہیں، میں اس کی طرف دیکھوں اور حسرت کروں کہ مجھے فلاں چیز نہیں ملی، مجھے جو چیز مجھے مل گئی اس کی طرف نہ دیکھوں اور جو چیز نہیں ملی اس کی تمنا کروں، فرمایا وہ اللہ اس کو اپنے ہاتھ صابر و شاکر نہیں لکھتا ہے۔ اور ہمارا حال بھی کچھ ایسا ہی ہے کہ ہمیں جو چیز مل جاتی ہے ہماری نظر اس کی طرف نہیں ہے، ہماری توجہ اس کی طرف نہیں ہے، جو شے نہیں ملتی جو کسی اور کے پاس ہے بس ہماری توجہ اس کی طرف ہے کہ وہ کیوں نہیں ملی ہمیں۔ اگر ہمیں اچھی سواری مل گئی، اب اس سے اچھی سواری کسی کے پاس ہے بس اس کی خواہش ہے کہ وہ نہیں ملی، جو مل گئی اس کی طرف نہیں دیکھ رہے ہیں، جو نعمت ہمیں مل گئی اس کی طرف ہم نہیں دیکھ رہے ہیں جو ہے۔ اور ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اللہ پاک نے ریاض فرمایا کہ موسیٰ آپ فرض کر لیں کہ میں آپ کو اللہ بنا دوں اور میں موسیٰ بن جاؤں تو پھر میں آپ سے کیا مانگوں گا؟ تو فرمایا اللہ پاک آپ بہتر سمجھتے ہیں، میں موسیٰ اگر میں آپ کو خدا بنا دوں اور میں موسیٰ بن جاؤں تو میں پھر آپ سے صحت و تندرستی مانگوں گا کہ مجھے صحت دے دے، تندرستی دے دے۔ اب ہماری نظر اس طرف جاتی ہی نہیں۔ اور ایک بزرگوں نے لکھا ہے سمجھنے کی غرض سے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں نعمتیں دی، صحت دی، تندرستی دی، جسم دیا، وہ لکھتے ہیں کہ اللہ کے شکر کی طرف متوجہ ہونے کی غرض سے ہم صرف ایک کام کریں، 24 گھنٹے کے لیے کام کریں کہ یہ ہمارے ہاتھ ہیں اور ایک ہاتھ کا، دو ہاتھ ہیں، ایک ہاتھ کا یہ جو یہ انگوٹھا جسے ہم کہتے ہیں، کہتے ہیں اس کو ٹیپ لگا کر باندھ لیں، اس کو ٹیپ لگا کر باندھ لیں اس طرح کر کے صرف 24 گھنٹے کے لیے، اور 24 گھنٹے گزاریں، کھانا کھائیں، واش روم جائیں، گھر کا دروازہ کھولیں، گاڑی کو سوئچ آن کریں، انجن گاڑی کا دروازہ کھولیں، فرماتے ہیں تو کہتے ہیں 24 گھنٹے کے بعد ہمیں اس صرف ایک انگلی کی اہمیت کا اندازہ ہو جائے گا، صرف ایک انگلی کی، ہاتھ کی بات نہیں کر رہے ہیں یا سارے جسم کی بات نہیں کر رہے ہیں، کہتے ہیں ہم کر کے دیکھیں کہ صرف یہ نہیں ہے، اس سے کس طرح کھانا کھائیں گے، کس طرح گاڑی چلائیں گے، کس طرح چابی کھولیں گے، کس طرح واش روم میں جا کے منہ دھوئیں گے، الگرد جو بھی کام کرنا، کہتے ہیں پریکٹیکلی کریں، اور پھر ٹھیک 24 گھنٹے کے بعد ہم اللہ کا شکر ادا کریں گے، اللہ پاک تیرا شکر ہے۔ اور ایک بزرگ نے لکھا ہے ایک امام نے کہ میرے دنیاوی حالات اتنے خستہ ہو گئے، اتنے خستہ ہو گئے کہ میرے پاؤں میں ڈالنے کے لیے جوتی بھی نہ تھی، اتنے پیسے بھی نہ تھے، 2-4 روپے بھی نہ تھے کہ میں پاؤں میں ڈالنے کے لیے جوتی خرید سکوں، فرماتے ہیں تو اللہ سے شکوہ کیا، دل میں بوجھ ہوا کہ حالات ایسے ہیں، فرماتے ہیں تھوڑی دیر بعد ایک شخص وہاں سے گزرا جس کا دونوں پاؤں ہی نہیں تھے، وہ بیساکھیوں سے چل رہا تھا، تو کہتے ہیں فوراً اللہ کا شکر ادا کیا کہ میرے مالک تیرا شکر ہے کہ تم نے مجھے پاؤں دے دیے ہوئے۔ تو یہ حدیث مبارکہ کیا بتا رہی ہے کہ دین کے معاملے میں آپ اپنے سے اوپر دیکھیں اور دنیا کے معاملے میں اپنے سے نیچے دیکھیں۔ اور اللہ پاک، اور ایک حدیث قدسی ہے، اللہ پاک جس نے یہ دنیا بنائی ہے اور جو یہ خود کہتا ہے کہ دنیا کی قیمت مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں، وہ اللہ جس نے بنائی، اللہ پاک فرماتا ہے کہ اللہ کی ذات کو اس دنیا میں سے کچھ چیزیں پسند ہیں جن کو اللہ پسند کرتا ہے، کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کو اللہ پاک خود پسند کرتا ہے، ان میں سے ایک چیز شاکر دل ہے، اللہ کہتا ہے کہ جو دل شاکر ہوتا ہے نا، اللہ پاک فرماتے ہیں مجھے وہ بڑا پسند ہے۔ تو میں نے اس بات پہ اللہ پاک نے مجھے تھوڑا فکر کرنے کا موقع دیا، تو میں میرے ذہن میں بار بار یہ آئے کہ شکر تو ہم زبان سے کرتے ہیں، ہونا تو یہ چاہیے جو زبان شکر کرتی ہے مجھے وہ پسند ہے، تو یہ بات کیوں آئی، اس میں کوئی بات ہے؟ تو پھر مجھے اس کا جواب خود سے یہ ملا اپنی ذات سے کہ ہمیں کوئی پوچھتا ہے کیا حال ہے، ہم ویسے روٹین میں کہتے ہیں اللہ کا بڑا شکر ہے جی، اور دل اندر سے رو رہا ہوتا ہے، مر رہا ہوتا ہے کہ میرے پاس فلاں چیز نہیں ہے، فلاں ایک روٹین ہے کہ ہم زبان سے شکر، تو اللہ پاک نے یہ نہیں فرمایا کہ مجھے وہ زبان پسند ہے، نہیں، زبان تو روٹین میں کہتی تھی اللہ کا شکر، دل کا جو حال فرماتے ہیں وہ دل جو دل سے میرا شاکر رہے، میرا شکر ادا کرتا رہے۔ تو بزرگوں نے اس پہ لکھا ہے کہ جو شکر ادا کرنا ہے حقیقت میں وہ ایک حال ہے، یہ نہیں ہے کہ 5 وقت کی نماز آپ پڑھ لی یا ختم ہو گئی پھر زور اثر نہیں، کہتے دل کی ایک کیفیت کا نام ہے، دل کا ایک حال ہے جو ہمہ وقت رہتا ہے، جو 24 آور رہتا ہے، وہ کس حال میں بھی رہے، تو ایک حال کا نام، ایک کیفیت کا نام شکر ہے،
اور اللہ پاک نے وہی فرمایا کہ مجھے وہ دل جو ہر حال میں شاکر رہے، فرماتے ہیں اللہ فرماتے ہیں وہ مجھے بڑا عزیز ہے. وہ دنیا جسے وہ خود کہتا ہے کہ یہ مچھر کے پر کے برابر نہیں ہے، مگر اس میں سے ایک چیز اسے پسند ہے، کیا؟ جو دل سے جو شاکر رہے. اور ایک بزرگوں کی طرف نسبت ہے، مختلف بزرگوں کی طرف یہ واقعہ نسبت اس کی ہے کہ ایک بزرگ، دو بزرگ آپس میں ملے تو ایک نے ان سے پوچھا کہ آپ کا کیا حال ہے. یہ اللہ والوں کی باتیں، عارفوں کی باتیں. تو وہ کہتے ہیں کہ اگر ہمیں مل جاتی ہے تو ہم کھا لیتے ہیں، اور اگر نہیں ملتی تو ہم صبر کرتے ہیں. تو انہوں نے پوچھا پھر آپ کا حال کیا، آپ سنائیں. وہ فرماتے ہیں کہ ہمارے ہاں تو کتوں کا بھی یہی حال ہے، انہیں اگر مل جاتی ہے تو وہ کھا لیتے ہیں، اگر انہیں نہیں ملتی تو وہ صبر کرتے ہیں، بس خاموشی سے بیٹھ جاتے ہیں. تو کہتے ہیں حضور پھر آپ کا حال کیا ہے؟ فرماتے ہیں اگر ہمیں مل جاتی ہے تو ہم بانٹ دیتے ہیں، اگر ہمیں مل جاتی ہے تو ہم بانٹ دیتے ہیں، اور اگر ہمیں نہیں ملتی تو اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تیرا شکر. تو اللہ پاک کے حضور دعا گوں کہ اللہ پاک ہمیں ہماری طبیعتوں کے اندر شکر گزاری کو پیدا کرے. اور بالخصوص میں اپنی ذات سے کہوں، اس کنٹری میں آ کے، اس ملک میں آ کے میں نے اپنی ذات سے تجربہ کیا. جب ہم آتے ہیں تو ہم کہتے ہیں ہمارا بس ایک یہ کام ہو جائے تو بس یہ کافی ہے، جب وہ ہو جاتا ہے تو پھر ہم کہتے ہیں اب یہ دوسرا کام ہے، بس اب یہ ہو جائے نا، اس کے بعد جب وہ ہو جاتا ہے پھر ہم تیسرے کام کی طرف. تو یہ چیز کنٹینیو رہتی ہے، دل کہیں بھی اس کا شکر ادا نہیں کرتا کہ جب میں آیا تھا تو چھوٹے سے کمرے میں رہا تھا، جاب ہی نہیں تھی، گاڑی نہیں تھی، تو اب کتنا اللہ نے شکر کیا. مگر وہی جو حدیث مارکہ نے بتایا کہ ہماری نظر جو ہے، جو مل گیا اس کے اوپر نہیں ہے، جو نہیں ملا اس کے اوپر ہے، یا جو کسی کے پاس ہے اس کے اوپر ہے. تو اللہ پاک ہمیں دل کی گہرائی سے شکر کرنا نصیب فرمائے، اور ہمیں شاکر دل نصیب فرمائے. شکریہ.